اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محسن عباس نجفی اس ٹائم بغداد میں موجود ہوں۔ زیارت بہت ہی اہم ہے۔ تمام مومنین سے گزارش ہے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور کمنٹ کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرو۔ یہ روزہ ہے سرکار بہلول دانا کا، سرکار بہلول کا روزہ۔ بغداد سرکار بہلول کا روزہ ہے۔ 10 جناب بہلول کا روزہ کی طرف میں لے کے جا رہا ہوں، زیارت کریں۔ اس ویڈیو کو کوشش کریں آگے شیئر کریں، دوسرے مومنین بھی دیکھ سکیں۔ سرکار بہلول دانا کا روزہ، سبحان اللہ، بغداد کے شہر میں۔ بہلول سرکار بہلول دانا کا یہ روزہ اقدس ہے، سبحان اللہ۔ بغداد کے سنٹر شہر میں سرکار بہلول کا روزہ اقدس، زیارت کریں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔